بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اکثر چھوٹے بچے دودھ پیتے بچے یا تین چار سال کی عمر تک بہت ضد کرتے ہیں روتے ہیں ایک تو بچے کا رونا تھوڑا بہت جو ہوتا ہے وہ تو صحت کی علامت ہے بچے کا اتنا رونا ضروری ہے اور ایک حد سے زیادہ رونا گھر والے سارے پریشان ہو جاتے ہیں ماں بھی بچے کی پریشان ہو جاتی ہے دوسرے افراد بھی جو ہیں شدید پریشان ہوتے ہیں اور پھر کہتے ہیں جاؤ اس کو مولوی صاحب کے پاس لے جاؤ دم کروا کے لے آؤ تو بعض دفعہ اللہ کی کلام کے اندر خیر و برکت ہے شفا ہے بچہ ٹھیک بھی ہو جاتا ہے اور بعض دفعہ تو کہتے ہیں دم کروا کے تھک گئے اس کے اوپر کوئی اثر ہی نہیں ہوتا ایسے بچے کے لیے ان کی مائیں توجہ سے سن لیں اور ان کے والد یا بھائی یا بہنیں کوئی بھی سورہ رعد ایک مرتبہ پڑھ کے اس بچے کے اوپر دم کر دیں اور یہ دم تین دن کریں انشاءاللہ پہلے دن پہلے ہی دم سے آپ کو فرق محسوس ہوگا تین دن جب دم کریں گے بچے کا شدید رونا اللہ کے فضل و کرم سے ختم ہو جائے گا جس کی وجہ سے آپ پریشان ہیں تو یہ چھوٹا سا عمل ہے ایک ہی دفعہ سورہ رعد پڑھ کے دم کرنا ہے اور فوراً دستی آپ کو اس کا فائدہ نظر آئے گا ایسی مائیں جو بچے کے رونے دھونے کی وجہ سے پریشان ہیں یہ سورہ رعد پڑھ کر ان کے اوپر ضرور دم کریں اللہ رب العزت ان کا یہ شدید رونا ختم کر دے ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں شیئر کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ